अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं डियर स्टूडेंट्स? उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। अल्लाह पाक जल्ला जलालहू सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और सबकी गायबाना मदद अता फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। जी तो डियर स्टूडेंट, ये वीडियो जो है एमए पॉलिटिकल साइंस पार्ट 2 कंपोजिट के स्टूडेंट्स के लिए बनाई जा रही है। ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो किसी भी यूनिवर्सिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, पॉलिटिकल साइंस के स्टूडेंट्स हैं, पाकिस्तान की तमाम यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सेम सिलेबस है, जस्ट पेपर पैटर्न में फ़र्क आ जाता है। तो आज का जो पेपर है यूनिवर्सिटी ऑफ सरगोदा का पेपर है और इसमें जो है न्यू कोर्स के मुताबिक तकाबली सियासी निज़ाम का ये पेपर लिया गया है, जिसे इंग्लिश में कंपैरेटिव पॉलिटिकल सिस्टम कहा जाता है। तो आज के पेपर के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाली हैं तमाम शॉर्ट क्वेश्चंस और इसके साथ साथ जो है जो इस पेपर के अंदर लॉन्ग क्वेश्चन दिए गए हैं उन्हें डिस्कस करने वाली हैं। सबसे पहले हमारी रिक्वेस्ट है, जो लोग इस चैनल पे नए हैं काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। डियर स्टूडेंट, ये पेपर जो है 2 हिस्सों पे मुश्तमिल होता है। पहला हिस्सा ऑब्जेक्टिव का होता है, मारूजी का होता है। इसमें आप लोगों को 10 अदद शॉर्ट क्वेश्चन दिए जाते हैं। हर शॉर्ट क्वेश्चन 2 नंबर पे मुश्तमिल होता है। इस तरह आप लोगों के पास जो पहला पार्ट है हिस्सा मारूजी, ये लाजमी पार्ट होता है, इसे आप लोगों ने हर सूरत में सॉल्व करना होता है। तो उसके बाद जो है लॉन्ग पार्ट आ जाता है, उसमें आप लोगों ने कोई से 4 क्वेश्चन अटैम्प्ट करना होते हैं, जबकि उस पार्ट के अंदर आप लोगों को मज़ीद 6 लॉन्ग क्वेश्चन दिए जाते हैं और इस तरह से जो है आप लोगों के पास कुल मिला के 100 मार्क्स बन जाते हैं। अब इनमें से जो आप लोगों ने 40 नंबर हासिल करना होते हैं और मजमूई तौर पे आप लोगों ने 45% मार्क्स हासिल करना होते हैं और इस तरह जो है आप लोग अपनी डिग्री क्लियर कर पाते हैं। जी तो डियर स्टूडेंट, पहला शॉर्ट क्वेश्चन है हमारे पास, व्हाट इज़ रूल ऑफ लॉ? कानून की हाकमियत से क्या मुराद है? तो आंसर है, द रूल ऑफ लॉ इन द ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम इज़ सच दैट एवरी लॉ इज सेंट टू द किंग फॉर असेंट only after the approval of both houses, दारुल उलूम एंड दारुल अमरा। क्या मतलब है कि बरतानिया के सियासी निज़ाम में कानून की हुक्मरानी इस तरह है कि हर कानून दोनों ईवानों यानी दारुल उलूम और दारुल अमरा की मंजूरी के बाद ही बादशाह के पास मंजूरी के लिए भेजा जाता है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है, व्हाट इज़ शैडो कैबिनेट? कि शैडो कैबिनेट से क्या मुराद है? तो आंसर है, द शैडो कैबिनेट इज़ अ पार्ट ऑफ द ब्रिटिश पॉलिटिकल सिस्टम। कि शैडो कैबिनेट काबीना बरतानवी सियासी निज़ाम का हिस्सा है। अ शैडो कैबिनेट refers to a cabinet that forms the opposition that is prepared to take over the government of the country in the event of a crisis in the United Kingdom or the resignation of a government cabinet। यानी शैडो काबीना से मुराद ऐसी काबीना है जो हस्बे इख्तलाफ तश्कील दी जाती है, जो बरतानिया में किसी बहरान या हकूमती काबीना के मुस्तआफ़ी होने पर मुल्क का निज़ामी हुकूमत संभालने के लिए तैयार होती है। जी तो डियर स्टूडेंट, इसके बाद नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है हमारे पास, व्हाट इज़ मेंट बाय कम्यून सिस्टम? कि कम्यून सिस्टम से क्या मुराद है? तो आंसर है, द लोकल गवर्नमेंट सिस्टम इन चाइना इज़ कॉल्ड द कम्यून सिस्टम। कि चीन में मकामी हुकूमती निज़ाम को कम्यून सिस्टम कहा जाता है। द कम्यून सिस्टम इन चाइना सॉल्व्स पीपल्स एडमिनिस्ट्रेटिव एंड सोशल प्रॉब्लम्स एट द लोकल लेवल। कम्यून सिस्टम चीन में मकामी सतह पर आवाम के इंतज़ामी और मुआशरती मसाइल का हल करता है। यानी मुआशरती मसाइल को जो है हल करना जो है कम्यून सिस्टम कम्युनिटी से निकला है। नेक्स्ट शॉर्ट क्वेश्चन है जी हमारे पास, व्हाट डू यू नो अबाउट द स्पॉइल सिस्टम ऑफ द यूएस? यानी स्पॉइल सिस्टम ऑफ यूएस के बारे में आप क्या जानते हैं? तो आंसर है हमारे पास, इन द गनाइम सिस्टम आर स्पॉइल सिस्टम इन द यूनाइटेड स्टेट्स political activists and friends are awarded government jobs and rewarded in exchange for political activities and services। निज़ाम गनाइम या स्पॉइल सिस्टम में अमेरिका में सियासी कारकुनों और दोस्तों को सियासी सरगर्मियों और ख़िदमात के इवज़
سرکاری ملازمتیں اور انعامات سے نوازا جاتا ہے۔ نیکسٹ شارٹ کویسچن ہے جی، رائٹ 6 پرنسپلز آف کمالزم، کہ کمالزم کے 6 اصول لکھیں۔ تو آنسر ہے کمال اتاتورک philosophy of Kemalism was based on the following 6 principles، کہ کمال اتاتورک کے کمالزم کا فلسفہ مندرجہ ذیل 6 اصولوں پر مبنی تھا۔ نمبر 1 ڈیموکریٹ یعنی جمہوریت پسندی، نمبر 2 نیشنلزم قوم پرستی، نمبر 3 پاپولزم یعنی عوامیت پسندی، نمبر 4 اسٹیٹ کنٹرول یعنی ریاستی کنٹرول، نمبر 5 سیکولرزم، نمبر 6 ریولوشنزم۔ نیکسٹ شارٹ کویسچن ہے جی ہمارے پاس، واٹ از مینٹ بائی ماؤ زیڈونگس پولیٹیکل آئیڈیاز، کہ ماؤ زیڈونگ کے سیاسی افکار سے کیا مراد ہے؟ تو آنسر ہے ماؤ زیڈونگس واز اے گریٹ پولیٹیکل تھنکر اینڈ فاؤنڈر آف چائنا۔ ماؤ زیڈونگس جو ہے چین کے عظیم سیاسی مفکر اور بانی تھے۔ ماؤز پولیٹیکل فلاسفی واز ڈفرینٹ فرام دیٹ آف لینن اینڈ اسٹیلن، کہ ماؤ کا جو سیاسی فلسفہ لینن اور اسٹالن کے جو ہے فلسفے سے مختلف تھا۔ ماؤ considers the revolution and then the cultural revolution as essential to communism، کہ جو ماؤزی تھا، ماؤزی کا جو کمیونزم کے لیے انقلاب اور پھر جو ہے ثقافتی انقلاب کو بہت ضروری تصور کرنا تھا۔ اس کے بعد جو ہے نیکسٹ شارٹ کویسچن کی طرف چلتے ہیں جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ نیکسٹ شارٹ کویسچن ہے ہمارے پاس، واٹ از مینٹ بائی پارٹی وپ، کہ پارٹی وپ سے کیا مراد ہے؟ آنسر ہے دا ٹرم پارٹی وپ از derived from the British Parliament, where each political party appoints a party whip in both houses of parliament to assist its party leader۔ کیا مطلب ہے کہ پارٹی وپ کی اصطلاح برطانوی پارلیمنٹ سے لی گئی ہے، جہاں ہر سیاسی جماعت اپنے پارٹی لیڈر کی مدد کے لیے پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں میں پارٹی وپ کا تقرر کرتی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ شارٹ کویسچن ہے جی ہمارے پاس، واٹ از مینٹ بائی ویٹو پاورز، کہ ویٹو پاور سے کیا مراد ہے؟ تو آنسر ہے دا یونائٹڈ نیشنز واز اسٹیبلشڈ آن اکتوبر 24 1945، کہ انجمن اقوام متحدہ کا وجود 24 اکتوبر 1945 کو عمل میں لایا گیا۔ اٹس کور ممبرز انکلوڈیڈ دا یونائٹڈ اسٹیٹ، گریٹ برٹن، رشیا، فرانس اینڈ چائنا۔ ان کے بنیادی اراکین میں امریکہ، برطانیہ، روس، فرانس اور چین شامل تھے۔ دیز آر دا کنٹریز وچ ور کنسیڈرڈ امنگ دا گریٹ پاورز آف دا ورلڈ۔ یہ وہ ممالک ہیں جن کا شمار دنیا کی بڑی طاقتوں میں ہوتا تھا۔ دیز میجر پاورز اسٹارٹیڈ ٹو بی دا کاؤنٹڈ امنگ دا permanent members of the United Nations, meaning that any one of these 5 countries could veto any resolution۔ یہ بڑی طاقتیں اقوام متحدہ کی مستقل اراکین میں شمار کی جانے لگیں، یعنی ان 5 ممالک میں سے کوئی ایک ملک کسی بھی قرارداد کو نامنظور کر سکتا ہے۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ نیکسٹ شارٹ کویسچن ہے ہمارے پاس، واٹ از دا امپیچمنٹ پروسیس، کہ مواخذہ کا عمل کیا ہے؟ آنسر ہے دا یو ایس پریزیڈنٹ کین اونلی بی ریمووڈ فرام آفس بائی اے سیریس کرائم کالڈ امپیچمنٹ۔ امریکی صدر کو اس کے عہدے سے صرف کسی سنگین جرم کی صورت میں ہٹایا جا سکتا ہے، جس کو مواخذہ کہا جاتا ہے۔ ان دا کیس آف این امپیچمنٹ موشن against the president, the chief justice presides over the senate session۔ صدر کے خلاف تحریک مواخذہ کی صورت میں سینٹ کے اجلاس کی صدارت چیف جسٹس کرتا ہے۔ if the members of the senate approves the impeachment motion by a 2/3 majority, the impeachment motion against the president is passed and the president is considered removed from office۔ اگر سینٹ کے اراکین 2/3
اکثریت سے مواخذے کی تحریک کی توثیق کر دیں تو صدر کے خلاف مواخذے کی تحریک منظور ہو جاتی ہے اور صدر کو اپنے عہدے سے برطرف تصور کیا جاتا ہے۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، لاسٹ شارٹ کویسچن ہے ہمارے پاس، واٹ از مینٹ بائی جوڈیشل ریویو، کہ عدالتی نظر ثانی سے کیا مراد ہے؟ یو ایس جوڈیشل ریویو ریفرز ٹو دا یو ایس جوڈیشری having the powers to strike down laws passed by Congress that are against the US constitutions۔ کیا مطلب ہے کہ امریکی عدالتی نظر ثانی سے مراد امریکی عدالت کو یہ اختیارات حاصل ہیں کہ وہ کانگریس کے بتائے ہوئے ایسے قوانین کو کل عدم قرار دے سکتی ہے جو امریکی آئین کے خلاف ہوں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھے وہ تمام شارٹ کویسچن جو اس پیپر کے اندر دیے گئے تھے۔ اب اس کے بعد جو ہے بات آ جاتی ہے جی سبجیکٹیو پارٹ کی، لانگ پارٹ کی۔ تو اس کے اندر جو ہے آپ لوگوں کو مزید 6 کویسچن دیے جاتے ہیں، جن میں سے آپ لوگوں نے کوئی سے 4 کویسچن اٹیمپٹ کرنا ہوتے ہیں۔ ہر کویسچن کے جو ہے 20 مارکس آپ لوگوں کو ملتے ہیں۔ تو یہاں پہ جو ہے 80 مارکس آپ لوگوں کے جو ہے لانگ کویسچن کے بن جاتے ہیں۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، فرسٹ لانگ کویسچن ہے ہمارے پاس، دا یو ایس سینٹ از دا موسٹ پاورفل اپر ہاؤس ان دا ورلڈ، ڈسکس، کہ امریکی سینٹ دنیا کا طاقتور ترین ایوان بالا ہے، اس پہ بحث کیجیے۔ سوال نمبر 3 ہے، واٹ از دا امپورٹینس آف کنونشنز اینڈ ٹریڈیشنز ان دا برٹش پولیٹیکل سسٹم، ایکسپلین ان ڈیٹیل۔ برطانوی سیاسی نظام میں کنونشنز اور روایات کی کیا اہمیت ہے، تفصیل سے بیان کیجیے۔ کویسچن نمبر 4 ہے، critically examine the role of the military in the Turkish political system۔ ترکی کے سیاسی نظام میں فوج کے کردار کا تنقیدی جائزہ لیجیے۔ کویسچن نمبر 5 ہے، write a comprehensive note on proletarian cultural revolution 1966 to 1969 in China۔ چین میں پرولتاری ثقافتی انقلاب 1966 سے 1969 پر ایک جامع نوٹ لکھی۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، کویسچن نمبر 6 ہے ہمارے پاس، ڈسکرائب دا کنسٹیٹیوشنل اینڈ ایڈمنسٹریٹو ریفارمز دیٹ ٹک پلیس ان ٹرکی ڈیورنگ دا رین آف کمال اتاترک، کہ ترکی میں کمال اتاترک کے دور میں ہونے والی آئینی اور انتظامی اصلاحات بیان کریں۔ تو اس کے بعد جو ہے لاسٹ کویسچن ہے، کویسچن نمبر 7، ڈیفائن دا ٹرم ٹو پارٹی سسٹم، رائٹ ان ڈیٹیل دا بیسک فیچرز آف دا پارٹی سسٹم ان امریکہ، کہ 2 جماعتی نظام اصطلاح کی تعریف کریں۔ امریکہ میں جماعتی نظام کے بنیادی خد و خال تفصیل سے لکھیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھا آج کا پیپر جو الحمدللہ ہم لوگوں نے جو ہے کمپلیٹ کیا۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کے لیے جو یہ پیپر کافی زیادہ ہیلپ فل ہوا ہوگا۔ تو جن لوگوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان سب سے ہماری ریکویسٹ ہے کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیو سب سے پہلے آپ لوگوں تک پہنچ سکیں۔ اپنا رکھیے ڈھیر سارا خیال، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی ملاقات، فی امان اللہ۔